Thank you.
ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ
ساقي اون والی کنڈیشن اون والی پیٹیاں بھی نہیں آ رہی ہیں کیونکہ اس جگہ پہ بابا جی نے جو اقام بتائی مجھے سمرن کیتا ہے اس سمرن کی برکت دے دوارہ جو آج آپ جس طرف سنکر کو درس سے مہارا جی کو اتنا جو دیوی جو شوکت ہو بڑی سنکرانی کرپا ہے ساڑے رکھر دے جو علاقہ نمسی سنکرہ اپنے نگر دے میں پہنچ کے جو ماں پرکھا دے استان دے حالیان واقع پرکھا تو خوشیاں پراب کر دیا ہن سو پہ بہت زیادہ سمار کے نہ جائیے جو باروں سے یہ کھانڈ پاٹھا دے پھوک پہ ہن پرسو روئی تو لے کے پرارم ہوئے چوتھی شمار گرمخ پروارن جنہ گرمخ پروارن اس لیے کھانڈ پاٹھ پرارم کروائے ہن وہاں پائی پرکھا رہنو سروپے دے کے سنمانت کیتا جانا ہے گروہ کر دی بخشش ہے سمو گرمک پروار گروہ کر دی بخشش حاصل کرن اس تو پرانت اگلا پروگرام آپ جی سروت سنگتانو نالو نال دسیا جانے سردار محمد سنگی نے کار پروگرامی کار بخشش کی تھی ہے سردار محمد سنگی نے کار سردار محمد سنگی نے کار سنگی کار بخشش کی تھی ہے ابھی بی بی مندیر کو اتنا پروار Thank you.
Oh, yeah.
ترجمة
ترجمة
ਕਿਉਂ ਯਾਰਾ ਸਨਮਾਨ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸੋਗੀ ਜੀ ਉਹ ਯਾਰਾ ਸਨਮਾਨ